خان صاحب کو جب آج ان کے علم میں نہیں تھا کہ کوئی سعودی عرب سے ریلیٹڈ سٹیٹمنٹ جو ہے ان سے منسلوک کر کے دیا گیا, تو انہوں نے ان کی میموری ماشاءاللہ مطلب 10 مہینے بھی جو ہے ان کی میموری کو جو ہے نا اور سپر فاسٹ کر دیا. انہوں نے ہمیں یاد دلایا کہ نومبر میری حکومت ختم ہونے سے 4 مہینے پہلے سعودی عرب نے ہمیں 2 ارب ڈالر دیے تھے, تو اگر 2 ارب ڈالر کوئی مجھے دے رہا ہے تو وہ میری حکومت کو گرا کیسے سکتا ہے. اور دوسری بات انہوں نے کہا کہ ہمارے جو ہے 23 مارچ 2022 کو جو ہے او آئی سی کا اجلاس ہوا تھا, سعودی عرب کے بغیر تو ہو ہی نہیں سکتا تھا, اور یہ 17 سال کے بعد جو ہے یہ ہوئی تھی او آئی سی پاکستان میں. دوسری بات انہوں نے ایک بہت اہم پیغام دیا, اور انہوں نے مجھ سے پوچھا معیشت کے بارے میں, تو ان کو ہم نے بتایا کہ ابھی آئی ایم ایف کی جو آخری قسط تھی وہ بھی ابھی نہیں آئی اور نیا پروگرام نیگوشیٹ ہونا ہے. تو اور ان کو میں نے یہ بتایا کہ کل کے پی حکومت نے ایک ڈونرز کانفرنس کی کے پی میں, اور پہلا صوبہ ایسا ہے جس نے لیڈ دی 40 دنوں کے اندر ایک کانفرنس کی, اور 1.8 ارب ڈالر عالمی اداروں نے کمٹ کیا. تو انہوں نے یہی کہا کہ ساری کی ساری اعتماد کی بات ہے, جس پہ اعتماد ہوگا اسی پہ سرمایہ کاری ہوگی, اور اس حکومت پہ یہ جو پی ڈی ایم 2 ہے ان پہ کوئی اعتماد ہوتا تو پہلے بھی پیسے لے آتے, تو یہ پیسے لانے میں ناکام ہو جائیں گے. تو یہ انہوں نے جو ہے یہ 2 باتیں کہیں. تیسری بات جو انہوں نے سب سے اہم یہ کہی کہ اس وقت تک ملک میں سرمایہ کاری آپ کے مقامی لوگ بھی کمفرٹیبل نہیں ہوں گے جب تک رول آف لا نہیں آئے گا, تو یہ انہوں نے تیسری بات بھی سب کے لیے کی. بہت بہت شکریہ. خان صاحب کے جو لسٹ دی تھی اور جو کمیٹی نے فوکل پرسنز نے اپروو کی تھی, اس کے مطابق ہم تمام لوگوں کی خان صاحب کے ساتھ سیاسی مشاورت ہوئی سیاسی ایشوز کے اوپر. اس کے اندر ایک دو چیزیں میں آپ کے سامنے عرض کر دیتا ہوں, اس کے بعد شبلی صاحب اور اوف حسن صاحب اور مزمل بھائی آپ کے سامنے چیزیں رکھیں گے. سب سے پہلے تو یہ کہ محترم شبلی فراز صاحب سینٹ کے اندر ہمارے لیڈر آف دا اپوزیشن ہوں گے, اس چیز کا خان صاحب نے ہمیں بتایا, اور انشاءاللہ اب اس کے اوپر ہم شبلی صاحب کے کاغذات آج یا صبح تک جمع کروا دیں گے وہاں پر. تو شبلی فراز صاحب سینٹ کے اندر لیڈر آف دا اپوزیشن ہوں گے ہماری طرف سے جی. دوسرا سعودی عرب کے حوالے سے جو ایک بیان آیا اور اس کے اوپر مختلف طبقات فکر نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا, خان صاحب نے کیٹیگرائز کر کے اس بات کی وضاحت کی ہے کہ ایسی قطن کوئی چیز نہیں ہے, اور 60 سالہ تاریخ میں پہلی مرتبہ خان صاحب کے دور حکومت کے اندر سعودی حکومت کی تعاون کے ساتھ او آئی سی کے وزراء خارجہ کی کانفرنس 2 مرتبہ یہاں پر منتخب ہوئی, اور آبویسلی وہ سعودی حکومت کا اور سعودی عرب کے نمائندگان کا خان صاحب اور پاکستان کی تحریک انصاف کی حکومت پر اعتماد کا اظہار تھا. تو یہ جو ایک چیز پروپوگیٹ ہوئی کہ شاید خان صاحب کی اور آپریشن رجیم کے اندر کو سعودی عرب کا کردار ہے, خان صاحب نے کیٹیگرائز اس چیز کو ڈینائی کیا اور ہم سب کے ذمہ لگایا کہ ہم اس بات کی وضاحت باہر آ کر کر دیں گے. تیسری چیز وہ جو تحفظ آئین پاکستان 6 جماعتی ایک اتحاد تشکیل دیا گیا ہے, اس کا آئندہ ہونے والا اجلاس جو 29 تاریخ کو ایس آئی سی کی میزبانی کے اندر لاہور کے اندر منعقد ہوگا, اس کے حوالے سے خان صاحب نے گائیڈ لائنز جاری کی ہیں, اور اس کے اندر جس طریقے سے پنجاب میں سندھ میں اور کے پی کے اندر اور بلوچستان کی لوور بیلٹ جو کہ صوبہ سندھ کے ساتھ ملتی ہے وہاں پر احتجاجی تحریک اور جلسوں کے حوالے سے خان صاحب نے تمام چیزیں ہمیں بتا دی ہیں, انشاءاللہ وہ تمام وہاں پر رکھی جائیں گی اور پھر اس کے بعد فیصلہ کیا جائے گا. تو میں جلسوں کا جلوسوں کا اور تحریک کا, اور اب اس کی ابتدا انشاءاللہ ہم ان قریب پنجاب سے کرنے جا رہے ہیں, اس کی تاریخ بھی اگلے 1-2 دن کے اندر آپ کے سامنے اناؤنس کر دی جائے گی. دیگر کچھ فیصلے ہیں میرا خیال ہے مناسب ہے. معرفت سے خان صاحب نے بہت زور دے کر یہ کہا ہے کہ ایک زیادہ وائبرنٹ اور زیادہ اگریسو میڈیا پالیسی جو ہے اس کو پرسو کیا جائے, اور اس میں کچھ ایسے حقائق ہیں پوشیدہ حقائق ہیں وہ بھی ہم بیان کریں گے, اور اس سلسلے میں ہم جو انیشل سٹیپس ہیں وہ آئندہ 1 ہفتے میں لے لیں گے, اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ہم بہت سارے ایسی ایشوز کے اوپر بھی بات کرنا شروع کریں گے جو کہ شاید پہلے نہیں کی گئی. اور یہ اس سٹرگل کا فائنل فیز ہے جیسا کہ حامد صاحب نے میرے بھائی نے کہا, اور یہ شروع ہو رہا ہے, اور جیت ہماری ہو چکی ہوئی ہے, دشمن ہار چکے ہوئے ہیں, اب صرف یہ ان کے پاس اس کو جیت کے اناؤنسمنٹ کو ڈیلے کرنے کے ان کے پاس آپشنز موجود ہیں, لیکن اس جو حقیقت کو یہ جھٹلا نہیں سکتے, اور ان قریب آپ دیکھیں گے کہ ہر طرف سے ہر انسٹیٹیوشن کی طرف سے پازیٹیو سگنلز جو ہیں وہ آئیں گے, اور انشاءاللہ تعالی ان قریب آپ دیکھیں گے کہ خان صاحب باہر ہوں گے, خان صاحب دوبارہ اس ملک کے وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں.